معزز سامعین کرام، السلام علیکم۔ دوستو، آج کی ہم اپنی اس ویڈیو میں سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے دورہ پاکستان کے بارے میں آپ کو بتائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ وہ کون سے اہم بڑے پروجیکٹ کا افتتاح کریں گے جس سے نہ صرف پاکستان کی معیشت بحال ہوگی بلکہ ترقی بھی ضرور کرے گی۔ لیکن ویڈیو شروع کرنے سے قبل ہم آپ سے ایک گزارش ضرور کریں گے کہ ہمارے چینل دا انفو اردو کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو بذریعہ نوٹیفیکیشن موصول ہوتی رہے۔ تو سامعین کرام، سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کا یہ دورہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ یہ سعودی ولی عہد کا عمران خان کے دور حکومت کا پہلا بڑا دورہ ہے اور امید کی جا رہی ہے کہ ان کا یہ دورہ دونوں اسلامی ممالک کے لیے خوش آئین ثابت ہوگا۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کا وزیر اعظم ہاؤس میں قیام متوقع ہے۔ سعودی عرب میڈیا، سیکیورٹی اور ڈاکٹرز کی ٹیم کے ساتھ 5 ٹرک ورزش سامان، فرنیچر اور ضروری اشیاء کے پہنچ گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کا پاکستان میں دورہ آئندہ ہفتے متوقع ہے۔ اس دورہ کے دوران پاکستان کے لیے سعودی عرب کا ریکارڈ ترقیاتی پیکج تیار کر لیا گیا ہے جن معاہدوں پر ولی عہد دستخط کریں گے اور اربوں روپے کے پیکج کا اعلان بھی کریں گے۔ سعودی وفود اسلام آباد کے نجی ہوٹلوں میں قیام کریں گے جن کے لیے اسلام آباد کے 2 بڑے ہوٹل مکمل اور 2 ہوٹل جزوی طور پر بک کروا لیے گئے ہیں۔ آئندہ ہفتے کے دوران ولی عہد محمد بن سلمان 2 روز کا دورہ کریں گے اور کیمپ وزیر اعظم ہاؤس میں متوقع ہے۔ سعودی عرب میڈیا کے علاوہ سیکیورٹی اور ڈاکٹرز کی ٹیم اسلام آباد پہنچ گئی ہے۔ تو دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز ہمارے چینل دا انفو اردو کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو بذریعہ نوٹیفیکیشن موصول ہوتی رہے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔